اے بس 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 سنو ذرا اتنا آپ جیل کاٹ کے آئے ہیں میں آپ سے کوئی باتیں کرنا چاہتا ہوں آپ بجائے باتیں کرنے کے نعرے آپ کے ختم نہیں ہو رہے سنیں بڑی بڑی غور سے بات لیکن بس میں نے سنا ہے میں نے سنا ہے مجھے پاری ساری تمہاری جیل کی خبریں آتی رہی ہیں جس طرح میں کرکٹ میچ کا سکور دیکھ رہا تھا اسی طرح آپ کے جیل کے حالات دیکھ رہا تھا سنیں سنیں تھوڑا تھوڑا میں ایک منٹ سنیں میں نے آپ کو یہاں میری حوصلہ افزائی کے لیے نہیں بلایا میں نے تو آپ کا شکریہ ادا کرنا تھا سنیں مجھے آپ کے جذبے اور جنون کا احساس ہے احساس ہے ماشاءاللہ لیکن سنیں ذرا سنیں اچھا سنیں بس سنیں بس